اب میں بغیر کسی تاخیر کے ہر دل عزیز اپنے مہمان خصوصی حضرت مولانا رب نواز حنفی صاحب دامت برکاتہم العالیہ انہیں دعوت دیتا ہوں وہ تشریف لاتے ہیں اور آپ کے سامنے انشاءاللہ بیان فرمائیں گے حضرت مولانا رب نواز حنفی صاحب Get away الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين وعلى اله واصحابه اجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون قال تعالى في مقام اخر قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. صدق الله مولانا العظيم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين.

سلام اس پر کے اسرار محبت جس نے سمجھائے سلام اس پر کے زخم کھا کے جس نے پھول برسائے سلام اس پر جو امت کے لیے راتوں کو روتا تھا سلام اس پر جو فرش خاک پہ جاڑے میں سوتا تھا درد اللہم صلی علی محمد انفی اول کلامینہ اللّہ محمد علیٰ محمدنفی اوسطی اللہم صلی علی محمد فی آخری کلامینہ موزز علماء کرام گرامی قدر سامین پس پردہ میری آواز سننے والی محترمہ اور مینوں آج کا یہ پروگرام طالبات کے ختم بخاری کے سلسلے میں ان کے اعزاز کے لیے نقاط پذیر ہے میں تو سب سے پہلے ان بچیوں کو اور ان کے والدین اور اساتذہ کو مبارک بات پیش کرتا ہوں کہ جنہوں نے ادھر سے نظامی کا یہ کورس یہ مکمل کیا اللہ رب العزت ان کے علم کو قبول فرمائے اور دین کی خدمت کے لیے قبول فرمائے یہ اسلام ہے جس نے عورت کو اتنا تحفظ دیا کہ آج ایک عورت کے اعزاز میں تقریب ہو رہی ہے آج جو عورتوں کے حقوق کی باتیں کر کے لوگوں کو گمراہ کر رہے ہیں انہیں دکھاؤ کہ ان بچیوں کی حوصلہ ابزائی کے لیے تقریب ہو رہی ہے کہ کبھی ہمارے نبی کے آنے سے پہلے جن بچیوں کو زندہ دفن کیا جاتا تھا خدا کی قسم جو عزت اور احترام اسلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کو دیا ہے کوئی مذہب ایسا اس کا احترام کر نہیں سکتا ہے یورپ سے متاثر لوگ کیا جانتے ہیں کہ جہاں مرد بھی کما رہا ہے بیوی بی بھی کما رہی ہے بس کمانے کی بھاگ دوڑ میں صبح شام لگے ہوئے ہیں صبح سے جاتی ہے عورت بھی کام پہ شام کو تھکی آتی ہے مرد بھی جاتا ہے شام کو تھکا ہوا آتا ہے نہ ایک دوسرے کی خدمت کر سکتے ہیں کھانا بھی کبھی کبھی پکا لیا گھر پہ تو پکا لیا ورنہ بیچارے کو جا کر کوئی برگر یا پیزا کھانا پڑتا ہے لیکن اسلام سے دور ہو کر اگر کوئی یہ سوچے کہ جناب ہم ذرا ماڈرن بن جائیں گے ہمیں ذرا زبردست قسم کی زندگی مل جائے گی اگر یہ سکون اس کلچر میں ہوتا تو خدا کی قسم لوگ اسلام کی طرف نہ آتے یہ ہمارے تبلیغی ساتھی جو جاتے ہیں باہر ملکوں میں یہ مسجدوں میں سو رہے ہوتے ہیں یا کھا رہے ہوتے ہیں ان کو صرف کھانا پینا دیکھ کے وہ مسلمان ہو رہے ہیں کہ یار ہم ڈپریشن کے مریض نیند کی گولیاں کھا کے نیند نہیں آتی اور یہ اتنے مزے سے سو رہے ہیں کہ سکون اللہ نے دیا تو اسلام میں آج ہر ایک یہ چاہتا ہے کہ میں ماڈرن بنوں دیکھو بھائی خاص کر مستورات سے کہہ رہا ہوں امید تو ہے کہ خاموش ہو کے سن رہی ہوں گی گمان تو اچھا کرنا چاہیے ورنہ عورت سے خاموش ہونے کا جو ہے وہ اس کی امید تو نہیں لگانی چاہیے کسی جگہ عورتوں کے خاموش رہنے کا مقابلہ تھا شام تک ایک عورت صرف جیتی باقی سب بول گئیں اور اس کو پہلا انعام ملا تحقیق ہوئی تو بعد میں پتہ چلا وہ بھی گونگی تھی اس لیے وہ بول ہی نہیں سکی بولو لیکن تول کے بولو اور وقت پہ بولو اور بولنا بھی پھر اچھا ہوتا ہے تو میں ان سے کہہ رہا ہوں کہ آج جو بچیاں یہ چاہتی ہیں کہ میں ماڈرن بنوں سب سے پہلے تو میں ان بچیوں کو ان طالبات کو ان مسلمان عورتوں کو یہ کہتا ہوں کہ اپنے اسلام پر دین پر نبی کی ثقافت اور کلچر اور سنت پر اپنے مولوی ہونے پر ہمیشہ فخر کرنا احساس کمتری میں کبھی مبتلا نہ ہونا جس نے اس کو فخریہ انداز میں ایکسیپٹ کیا اور قبول کیا اللہ اسے دنیا اور آخرت کی لذت نصیب فرمائیں گے بشرطے کے دل کی گہرائیوں سے اسے قبول کرو کوئی اعتراض کرے کوئی بات کرے احساس کمتری میں مبتلا ہو کر نہیں فخری انداز میں بات کرے حضرت سلمان رضی اللہ عنہ سے یہودی نے کہا ہمیں پتہ چلا ہے تمہارے نبی تمہیں ساری چیزوں کے معاملات سکھاتے ہیں یہاں تک کہ استنجے کے مسائل بھی سکھاتے ہیں وہ اس لیے کیا اعتراض کہ یہ ذرا جھیپ جائیں احساس کمتری میں مبتلا ہوں حضرت وہ تو صحابی تھے بابا صحابی پھر کس سے متاثر ہوتا ہے وہ تو صرف ایک ہی شخصیت سے متاثر ہے جنہیں دو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں فخری انداز میں فرمایا اللہ کا شکر اللہ نے ہمارے درمیان ایسا نبی پیدا کیا جو ہمیں ہر چیز کے مسائل بتاتا ہے یہاں تک استنجے کے مسائل بھی بتاتا ہے اور سامنے والا خاموش ہو گیا کہ میں نے تو کسی اور مقصد کے لیے کیا تھا یہ تو اس کو فخری انداز میں بیان کر رہا ہے ایک آپ جسے ماڈرن کہتے ہیں بغیر پردے کی لڑکی بال کھلے ہوئے ایسے ہی جسے کچھ پتہ ہی نہیں وہ کسی مدرسے کی کسی طالبات کو یا کسی پردے والی لڑکی اپنی سہلی سے طنزی انداز میں کہنے لگی کہ یہ کیا تم برقع اور یہ نقاب اور یہ یہ کیا ہے ماڈرن بنو ماڈرن ماڈرن زندگی گزارو توجہ ماڈرن ہے اس نے کیا جواب دیا اس دیندار لڑکی نے اس نے کہا ماڈرن کی ڈیفینیشن کیا ہے ماڈرن کی تعریف کیا ہے اس نے کہا نیا سٹائل نیا کلچر نیا فیشن اس کو ماڈرن کہتے ہیں تو کہا پھر خدا کی قسم تو ماڈرن نہیں ہے میں ماڈرن ہوں اس نے کہا تو کیسے ماڈرن ہے برقے میں اس نے کہا جس کلچر میں تو گھوم رہی ہے جس میں تیرے سر پہ دوپٹہ نہیں تیرے بال کھلے میں ہیں یہ ہمارے نبی کے آنے سے پہلے کا کلچر ہے یوں مکے کی عورتیں گھومتی تھیں یو عرب کی لڑکیاں گھوما کرتی تھیں ان کے سر پہ دپٹا نہیں بال کھلے ہوئے ہیں اپنی عزت کی پرواہ نہیں یہ پردے کا نیا اسٹائل تو ہمارے نبی نے دیا ہے نئے اسٹائل کو ماڈرن پن کہتے ہیں نا تو پھر ماڈرن تو نہیں ہے اللہ نے ماڈرن مجھے بنایا ہے تیرے والا اسٹائل تو پرانا ہے ہم جو اسٹائل ہمارے نبی نے دیا ہے یہ ہمارا ہے یہ نیا ہے آج اس طرح پیش کیا جاتا ہے جیسے عورت بڑی مظلوم ہے آج دیکھیں نا آزادی کے نام پر جو ممبتی مافیا انٹے اور انٹیاں جو جمع ہوتی ہیں کہ جی عورت کو آزادی کیا آزادی چاہتے ہو مطلب کیا اور کس حد تک جانا چاہتے ہو یہ آزادی جس بند گلی میں لا کے عورت کو دکیل رہی ہے وہ اس کا تصور بھی نہیں کر سکتی آج یہ چیز کو چاہی جاتی ہے عورت کو یہ تاثر دیا جاتا ہے اس بات پہ اس کا ذہن خراب کیا جاتا ہے تم کیا شوہر کے لیے کھانا بنانے کے لیے پیدا ہوئی ہو تم کیا ان کے بستر کی چادریں صحیح کرنے کے لیے پیدا ہوئی ہو چائے بنا کے بابا وہ کام خود کرے گا آپ انجوائے کرو نوکری کرو اب توجہ کریں اے آج اگر سروے کریں پوری دنیا کے اندر لڑکیاں عورتیں کتنی صدر اور کتنی وزیر اعظم ہیں انگلیوں پر بھی ہم بالکل تھوڑی سی انگلیوں پر بھی آسانی سے گن سکتے ہیں زیادہ تر لڑکیاں جو اپ کے نام پر کیا کر رہی ہیں یا نرس ہیں یا کوئی ایئر ہیں اس ٹائپ کے ہیں تو بھائی نرس کا کیا کام ہے دس مرتبہ بھی مریض بیڈ پہ پیشاب کرے گا اس سے وہ بیڈ کی چادر چینج کرنی پڑے گی الٹی ہو گئی وہ صاف کرنی پڑے گی مریض کی ہر وقت دیکھ بھال کرنی پڑے گی اگر وہ ایئر ہوسٹ ہے تو اسے کیا کرنا ہے چائے دینی ہے کھانا دینا ہے پھر ادھر سے بیل بجے کی پیسنجر کی جی سر کیا حکم ہے شربت لے آؤ جوس لے آؤ وہ پھر پیش کرے گی یہی کام تم غیروں کا کرو تو تم ٹھیک ہو اور تمہیں کتنی نگاہوں سے دیکھ رہے ہو تمہاری عزت بھی ہر وقت خطرے میں ہو صبح سے شام تک تھکے ہوئے بھی ہو چند پیسوں کی خاطر یہی بستر سیدھا کرنا نرس کر رہی ہے تو وہ ٹھیک ہے اگر مریض کا پیشاب دھو رہی ہے تو وہ ٹھیک ہے اگر جناب ایروسٹ دوسروں کو چائے بنا کے دے رہی ہے تو ٹھیک ہے اور یہی کام اسلام کہتا ہے گھر کی چار دیوارے کی ملکہ بن کر اپنے شوہر اور بچوں کے لیے یہ کر لے تو تم کہتے ہو کہ اسلام جناب بڑا ظلم کر رہے عورتوں کے ساتھ یہی کام تو اس نار کرنا ہے اس لیے فخری انداز میں اسلام کے اس کلچر کو قبول کرو اور آگے بتاؤ کہ اللہ کا شکر ہے اللہ نے ہمیں دین دیا ہے ایک کہنے لگا عورت کے حقوق کے بہت زیادہ ماما تھا کوئی کہ دیکھو جی بلکہ ایک عورت کسی سے کہنے لگی کہ اسلام نے مرد کی دیت پوری رکھی اور عورت کی دیت نصف رکھی ہے یہ عورت کے ساتھ ظلم نہیں ہے یعنی ایک مرد قتل ہو جائے اگر مثال کے طور پہ کسی کے ہاتھ سے قتل ہو جائے اس کی اگر دیت دینی پڑ جائے قاتل کو مثال کے طور پہ اس کی ایک لاکھ ہے اور عورت کہیں قتل ہو جائے اور اس کی دیت دینی پڑ جائے تو اس کی دیت پچاس ہزار ہے تو کہا دیکھو مرد کی دیت اتنی ہے اور عورت کی دیت آدھی ہے اس نے کہا کہ یہ بھی تو اللہ نے عورت کے لیے کیا ہے نا عورت کے فائدے کے لیے اس نے کہا عورت کے فائدے کے کیا مطلب کہ بھئی عورت قتل ہو گئی تو اس کی دیت کتنی ہے کا پچاس ہزار کیا عورت کو قبر میں دو گی کیا پچاس ہزار کون لے گا کہا اس کا شوہر کہا شوہر کو پچاس ہزار جا رہے ہیں؟ لیکن مرد قتل ہو گیا اس مرد کی دیت کتنی ہے کہا ایک لاکھ کا اس مرد کو قبر میں دو گے کیا یہ جو مر گیا ہے اس کی دیت لے گا کون کہا عورت تو کہا عورت کو تو اللہ ابھی بھی ڈبل دے رہا ہے عورت کو تو ایک لاکھ مل رہے ہیں نہیں سمجھ آئی آپ کو بات یہ ہے کہ اگر دل میں اسلام کی اللہ رسول کی محبت ہو انسان ان چیزوں میں نہیں پڑتا وہ کہتے میرے رب نے جیسے کہہ دیا مجھے قبول ہے میرے نبی نے جیسا کہہ دیا مجھے قبول ہے جو عشق میں ہوتا ہے اللہ رسول کی محبت اور عشق میں عاشق کبھی بھی اپنے محبوب سے چو چرا نہیں کرتا وہ کہتا ہے یوں کرو وہ کہتا ہے یوں کرو وہ کہتے اگر مجنو کو جا کے کہو کہ لیلا نے چالیس جگہ کا خون مانگا ہے تو وہ یہ نہیں کہتا کہ بھئی خون نکالوں گا تو مر جاؤں گا وہ کہتا ہے بس محبوب نے کہا ہے تو میں نے یوں ہی کرنا ہے یہی بات تو شیطان میں نہیں تھی کسی عارف نے کیا عجیب لکھا شیطان میں چار آئن تھے وہ عارف تھا وہ عابد تھا وہ عالم تھا آپ دیکھیں عارف اتنا اتنی معرفت تھی اس کو اللہ کی کہ اس کو پتا تھا اللہ بڑے غصے میں اور مجھے مردود کر دیا ہے لیکن اللہ اس غصے میں بھی دعاؤں کو سنتا ہے تو اٹھا اللہ مجھے قیامت تک مولد دے اتنا معرفت تھی اللہ کی عارف بھی تھا عالم بھی کتنا بڑا تھا عابد بھی یہ کتنا بڑا تھا کہ جناب پوری پوری رات عبادت میں گزار لیتا تھا فرمایا کہ یہ سارے عین اس کے اندر تھے لیکن عاشق نہیں تھا اس لیے سجدہ نہیں کر سکا اور دلیلے دینے لگا عشق ہوتا تو یہ معاملات نہ کرتے اور یہ کمال عشق ہم نے دیکھا ہے تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ میں بس جیسا نبی نے فرما دیا بس یوں ہی کرنا ہے جیسے اللہ کے نبی نے کہہ دیا بھی یوں ہی کرنا ہے اب وہ کسی سے متاثر نہیں تھے اگر وہ کسی کلچر سے متاثر تھے کسی ثقافت سے متاثر تھے تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا کلچر تھا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ادائیں تھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں تھیں اس لیے یہ مرد ہیں یا عورتیں ہیں یا یہ فارغ ہونے والی طالبات یہ بات یاد رکھیں دیکھیں ہمارے اعمال بڑے کمزور ہیں علمی لحاظ سے بھی ہمارے اندر وہ استعداد نہیں ہے آج ہم سیرت کے جلسے بھی سنتے ہیں لیکن میں اپنے کبھی کبھی بیان میں کہتا ہوں کہ سیرت بھی ہمیں وہ اچھی لگتی ہے جس پہ ہمیں عمل نہیں کرنا بھائی سیرت کے جلسے ہوتے ہیں سیرت کا بیان دو قسم کا ہے سیرت کا مطلب ہے نبی کے ادائیں نبی کے طریقے نبی کے حسن کو بیان کرنا بھی سیرت ہے نبی کے جمال کو بیان کرنا بھی سیرت ہے اب دیکھیں نبی علیہ السلام کا حسن کو بیان کرے کہ ہمارے نبی اتنے حسین و جمیل تھے کہ چاند کی چاندنی بھی نبی کی چہرے کو دیکھ کے وہ مرجھا جائے میرے پیغمبر کی ظلفیں ایسی کالی کی رات کی تاریکی بھی نبی سے تاریکی کی زلفوں کی بھیک مانگتی تھی میرے نبی کے پسینے سے ایسی خوشبو آتی تھی کہ وہ خوشبو جناب کسی گلوں کے اندر بھی نہیں پھولوں کے اندر بھی نہیں اتنا حسین و جمیل نبی اتنا معجبین نبی کہ حضرت انس فرماتے ہیں میں نے ریشم کو بھی دبایا اور نبی کے ہاتھوں کو بھی دبایا نبی کے ہاتھوں کو میں نے ریشم سے زیادہ نرم پایا اب ابرے نبی اتنے حسین و جمیل کہ ساری کائنات کے حسن کو سمیٹ کر اللہ نے میرے نبی کو دے دیا آسمان کی بلندی نبی کے بلند ارادوں میں رکھ دی زمین کی پستی اللہ نے نبی کی آجزی میں رکھ دی اور جناب گلوں کی خوشبو نبی کے پسینے میں رکھ دی چاند کا چمکنا نبی کی پیشانی میں دیا سورج کا درخشانی نبی کے چہرے پہ رکھ دیا تاروں کی ٹمٹماہت نبی کے دانتوں پہ رکھ دی کائنات حسن پھیلا تو لا محدود تھا یہ حسن سمٹا تو محمد تیرا نام بن گیا اب سیرت کا یہ پہلو ہے کہ نبی اتنے حسین اتنے نرم ہاتھ اتنی خوبصورت آنکھیں آنکھیں اللہ نے اسی بنائی کسی ایمان والے کو دیکھ لیتی تو اللہ اسے بھی صحابی بنا دیتے زبان ایسی بنائی کے اوپر دیکھ کے بولتے تھے تو قرآن بنتا تھا گروا میں جہاں کے دیکھ کے بولتے تو اللہ اسے حدیث بنا دیتا اب مجھے بتائیں سیرت کے اس پہلو پہ کیا ہم عمل کر سکتے ہیں ہم ایسے حسین بن سکتے ہیں بولو اگر بن سکتے ہیں تو تب بھی بتا دیں جو کیا ہمارے ہاتھ ایسے نرم ہو سکتے ہیں جیسے نبی کے تھے ہماری آنکھیں اتنی خوبصورت ہو سکتی ہیں سیرت کا یہ پہلو ہمارے بس میں ہی نہیں ہے لیکن جو سیرت کا پہلو ہمارے بس میں ہے اس کو تو ہم عمل کر سکتے ہیں بابا میرے نبی پہلے سیدھی چپل پہنتے تھے پہنتے ہوئے یہ تو ہم کر سکتے ہیں نا یا یہ بھی نہیں کر سکتے گھر پہ داخل ہوتے پہلے سیدھا پاؤں رکھتے تھے ہم کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے کنگا کرتے ہوئے نبی پہلے سیدھی طرف سے کرتے تھے ہم کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے میرے نبی آپ صلی اللہ علیہ وسلم رات کو سوتے ہوئے سر پہ تیل لگاتے سرما لگاتے کنگا کر کے سوتے نبی سوتے تو سرہانے پہ مسلح ہوتا پانی ہوتا تلوار ہوتی کنگا ہوتا تیل ہوتا شیشہ ہوتا سرما ہوتا تلوار ہوتی ہے کھجانے والی لکڑی ہوتی یہ چیزیں یہ تو ہم کر سکتے ہیں ایک ایک ادا اللہ نے ہمارے نبی کی محفوظ بنائی ہے کسی نبی کی سنتیں محفوظ نہیں محفوظ ہیں تو صرف میرے نبی کی سنتیں کون سا ایسا پہلو ہے جہاں نبی کا طریقہ ہمیں معلوم نہ ہو یہی تو کچھ عرصے پہلے کسی جگہ بین المذاہب کانفرنس ہوئی جس میں کسی نے یہودیوں سے سوال کیا کہ بتاؤ جس موسیٰ کا نام تم لیتے ہو ان کی تم کھانے پینے کی سنت بتا سکتے ہو خاموش پھر عیسائیوں سے پوچھا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی چوبیس گھنٹے کی زندگی بتا سکتے ہو خاموش مسلمان عالم دین سے پوچھا آپ اپنے نبی کی چوبیس گھنٹے کی زندگی بتا سکتے ہیں اس نے کہا میں چوبیس گھنٹے کی تو نہیں بتا سکتا تریسٹھ سال کی بتا سکتا ہوں نبی کی ایک ایک ادا محفوظ اور اس سنت میں اتنی برکتیں مجدد الفسانی رحمت اللہ علیہ ان کے پاس ایک مرید کافی عرصہ رہا اور کا حضرت ہم جب خواجہ باقی بلّہ رحمۃ اللہ علیہ کے پاس تھے کبھی کبھی ہم سے کرامت کا صدور ہوتا تھا آپ کے پاس آئیں تو وہ چیز ہمیں وہ کیفیت حاصل نہیں ہو رہی تو حضرت نے فرمایا کہ فقیر کے پاس تو اتباع سنت کے علاوہ کچھ بھی نہیں ہے اس آدمی کے دل پر ایسا جھٹکا لگا اور ایسی کیفیت تاری ہوئی کہ زمین ہلنے لگی حضرت مجد الفسانی رحمت اللہ علیہ نے اپنی مسواق نکالی اور زمین پہ گاڑی تو زمین رک گئی فرمایا سنو یہ زمین کا ہلنا تیری کرامت تھی اور لکڑی مسواک کی گاڑی اور رک گئی تو یہ میری کرامت تھی ہم دونوں کی کرامتیں مل کر ہم جو وضو میں مسواک کی سنت ادا کرتے ہیں یہ دونوں کرامتیں اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی ایک عالم کہتے ہیں میرے پاس جن آتا تھا باتیں کرتے تھے تو وہ کہتے ہیں لگے کہ میں نے اس جن سے پوچھا کہ کوئی ایسا عمل بھی ہے کہ تیو تو جو لوگوں کے اوپر سفلی یا وہ اس طرح کے چکر چلا رہا ہوتا ہے تو وہ ٹوٹ جائے اس نے کہا مسلمان اگر پورا صبح سے شام تک میں اس پہ پڑھائی کر رہا ہوتا ہوں جن کہتا ہے لیکن اگر وہ دن کے کھانے کے بعد تھوڑی دیر قیلولہ جو کر لیتا ہے نا میرا سارا عمل خراب ہو جاتا ہے یہ ایک کیلولہ کی سنت میں اتنی برکت ہے ایک ایک ادائیں محفوظ اور میں ایک بات ذوق میں کہا کرتا ہوں کہ کسی نبی کے طریقے محفوظ نہیں ہمارے نبی کے سارے طریقے محفوظ ہیں کیوں کسی نبی کو ایسے ساتھی نہیں ملے جیسے ساتھی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو ملے یقین کریں آج جو بدعات میں پڑھتے ہیں نا میں حیران ہوتا ہوں بدعت میں پڑھنے کی ضرورت ہی کیا ہے جب اس نبی کا سارا دین ہمارے سامنے صحابہ نے رکھا ہے ایک ایک ادائیں کتنے غور سے دیکھتے تھے یار پیغمبر کو کتنے غور سے اور کتنی محفوظ کی میں حیران ہوتا ہوں آپ دیکھیں یہ انگلیوں پر تسبیحات گننے کا بھی سنت طریقہ ہے یہ ایک دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ نو دس یہ بیس یہ تیس یہ چالیس یہ پچاس یہ ساٹھ یہ ستر یہ اسی یہ نبے یہ سو دس ہزار کی گنتی ان دو انگلیوں پر گنی جا سکتی اقد انامل کے نام سے باقاعدہ کتابیں اب نبی جو یوں پڑھتے جاتے تھے میں آپ کو ابھی یہ سکھانا شروع کروں تو ہفتہ تو لگے گا شاید پھر جا کے کچھ تھوڑی بہت چیزیں سیکھیں گے صحابہ پہ میں قربان ہو جاؤں کہ نبی کی یہ ادائیں بھی محفوظ کر کے امت تک بتائیں کہ جی میرے نبی یوں تسبیحات پڑھتے تھے یوں عمل کرتے تھے آج یہ بخاری شریف کا ختم ہو رہا ہے ان طالبات سے پوچھیں انہوں نے حدیثیں پڑھیں جتنی احادیث تھیں آخر میں جو سنت کا سلسلہ نبی سے پہلے جن پر پہنچتا ہے انہیں دنیا صحابی کہتی ہے

ان پر اعتماد اور اعتبار نہیں رہا تو دین پر اعتبار نہیں رہے گا پانچ ہزار تین سو ستر حدیثوں کے راوی ہیں ابو حریرہ رضی اللہ نو. پانچ ہزار تین سو ستر حدیثوں پر اعتماد نہیں رہے گا اگر ابو حریرہ پر اعتماد نہیں رہا دو ہزار چھ سو ساٹھ حدیثوں کے راوی ہیں حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ دو ہزار دو سو دس حدیثوں کی ہیں حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ ایک ہزار گیارہ سو تیس حدیثوں کے راوی ہیں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ نے اگر یہ حضرات محفوظ نہیں تو پھر دین محفوظ نہیں رہے گا اس لیے یہ پرفتن زمانہ ہے جہاں ہم اپنے اعمال کی اصلاح کریں نمازوں کی پابندی سنت کی پابندی سب کچھ وہیں پر اپنے عقائد کو بھی بچانا ہے کہ کہیں عقیدہ ہمارا خراب نہ ہو جب تک یہ سوشل میڈیا نہیں تھا نا تو بڑے اطمینان تھا جب سے یہ سوشل میڈیا آیا ہے کسی نے دہریہ بھی بننا ہو وہ بھی ذرا سا کوئی یوٹیوب پہ جا کے لکھے اور وہ سارے ان کے جو ہے وہ جو بیانات ہیں وہ سارے سامنے آ جاتے ہیں اور پھر جو جس چیز اچھا پھر دوسرا مسئلہ یہ بعض دفعہ کسی باطل فتنے کی کوئی سن رہے ہوتے ہیں کوئی منع کرتے اب نہیں میں ذرا دیکھ رہا ہوں ذرا دیکھتا ہوں بول کیا رہا ہے یہ بھائی یہ وسوسے دل میں آگئے تو پھر کیا کرو گے یہ تو زہر پھینک رہا ہے اگر دل میں کوئی آگیا پھر ہمارے شیخ کے پاس ایک شخص آ... شیخ کے شیخ ہیں صوفی سرور صاحب رحمت اللہ علیہ اور قاضیت میں نے مرزا غلام احمد کا دیانی کی کتابوں کا مطالعہ شروع کیا ان کے رد میں میرے دل میں ختم نبوت کے متعلق کچھ وسوسے آ گئے تو پدہ شیخ نے کیا جواب دیا فرمایا کہ جب سانپ پکڑنے کا فن نہیں جانتے تھے تو پکڑنے کی کوشش کیوں کی پہلے اس فن میں مہارت کرتے تو پھر اس طرف جاتے نا اس لیے اس پرفتن دور کے اندر سب کی جو نچوڑے وہ یہ کہ نبی اور امت کے درمیان جو واسطہ ہے ان کے بارے میں بدگمانی ڈال دو بس پھر ساری چیزوں سے فارغ ہو جاؤ گے اور اللہ کو پتا تھا کیسے زمانے آئیں گے کہ جہاں نبی علیہ السلام کے صحابہ کے بارے میں بدگمانیاں لوگوں کے ذہنوں میں ڈالی جائیں گی اللہ نے قرآن میں دعا نازل فرمائی ہے صحابہ سے بدگمانی سے بچنے کے لیے رب گنا لنا اس دعا کا اہتمام کریں اللہ مرتے دم تک انشاءاللہ ہدایت پہ قائم رکھے گا باقی میں آخر میں جو بچیاں اس سال فراغت حاصل کر رہی ہیں ان سے بھی کہوں گا آپ کی مثال اپنے خاندان میں سفید کپڑے کی طرح ہے کہ ذرا سا داغ بھی سفید کپڑے پہ نظر آتا ہے آپ پر ذمہ داری بہت ہے اب آپ نے اپنے کو بہت سنبھال کے چلانا ہے اب اگر خدا نہ کاستہ کوئی بات ہوتی ہے تو وہ آپ پر نہیں وہ مدرسے اور دین پر یہ دیکھو جی بڑے مولانی بنتی ہیں بڑے دین دار بنتی ہیں اور غیبتیں اتنی کر رہی ہیں اور یہ دیکھو جی اس لیے اپنے دین اپنے مدرسے کے وقار اور اپنے اس علم کے وقار کو سنبھالتے ہوئے اپنی زندگی کو گزارنا ہے اور اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے رہنا ہے کہ اللہ جو ہم نے پڑھا ہے اس پڑھائی کو قبول فرما لے اور ہمیں اپنے دین کے لیے قبول فرما لے اور آخر ان الحمدللہ رب العالمین